बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। ज़िंदगी को एक बड़ी ज़िंदगी बनाने के लिए, ज़िंदगी को फुल ऑफ इंजॉयमेंट, फुल ऑफ अचीवमेंट, यानी फुल ऑफ हैप्पीनेस, इन तमाम चीज़ों को करने के लिए ना 3 बुनियादी चीज़ें हैं जो कि आपकी ज़िंदगी में होनी चाहिए। इससे आपकी ज़िंदगी बेहतर होगी, इसी से आप जो है ना खुशहाल होंगे और आप ज़रूर इस हमारे मुल्क के लिए वैल्यूएबल होंगे, क्योंकि जो बंदा प्रोडक्टिव है, खुशहाल है, वो वापस टैक्स देगा गवर्नमेंट को, उससे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, रोज़गार मिलेगा, तो इससे मुल्क तरक्की करेगा। और जो लोग पीछे रह जाते हैं, गरीब रह जाते हैं, बेरोज़गार रह जाते हैं, सलाहियतों से आरी होते हैं, वो माशरे पे बोझ होते हैं, उससे मुल्क नीचे जाते हैं। तो इसलिए देखना, चाइना ने भी लोगों को गुर्बत से उठाया तो वो तरक्की किए हैं। तो आप जिस तरह घर में होता है ना कि अगर कोई एक भाई कामयाब है और 3 भाई या 2 भाई पीछे बेचारे कुछ भी नहीं कर रहे, तो वो ज़िम्मेदारी उसकी बन जाती है कि वो उनको भी थोड़ा बहुत जो है ना अपने साथ लेके चले, तो वो मसला हो जाता है। तो लिहाजा आप अगर चाहते हैं कि आप जो है वो लोगों को हेल्प करें, लोगों से मदद ना लें बल्कि लोगों को हेल्प करें अपने घर में, फैमिली में, माशरे में, तो उसके लिए क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, आइए इस पर बात करते हैं। वेलकम बैक। ज़िंदगी में अच्छा होने के लिए, खूबसूरत ज़िंदगी बनाने के लिए ना 2-3 चीज़ें आपको तो बुनियादी करनी ही पड़ेंगी, जिसमें टॉप ऑफ द लाइन है कि अच्छे रुझान आपके होने चाहिए। अच्छे रुझान जो है ना वो इंसान को बनाते हैं। रुझान हमारे जो जिस तरफ हमारा होता है वही हमारी ज़िंदगी डिज़ाइन होती है। अनफॉर्चुनेटली हम अच्छे रुझान अपने अपने साथ शामिल नहीं करते, तो उससे हमें नुकसान हो जाता है। हम जो अवेलेबल स्टफ़ होता है उसी में से पिक एंड चूज़ कर लेते हैं। जो दाएं बाएं लोग कर रहे हैं वही हम कर लेते हैं। लोग स्मोक कर रहे हैं, लोग टाइमिंग सोने जागने के उनके नहीं है, लोग एक्सरसाइज नहीं करते, उनका जो है ना वो कोलोफेल में तजाद है, वो लोग अच्छे शौक रुझान के मालिक नहीं है। हम भी वैसे ही हो जाते हैं। जब तक हम बाय चॉइस इन चीज़ों को अख्तियार ना करें, हमारी ज़िंदगी बेहतर नहीं हो सकती। देखें, ज़िंदगी किसी के कहने पे बेहतर नहीं होनी, अच्छे रुझान से बेहतर होनी है। रुझान क्या है? ये बेसिकली इनर जो है ना एक मोटिवेशन है या इनर अट्रैक्शन है ज़िंदगी के बारे में हमारी। तो वो हम फिर कोशिश करते हैं कि हम वैसा हों, तो वो जितना अच्छा होगा तो वैसा हम होंगे। नंबर 2, अच्छी आदत अपनाएं। आदतें क्या हैं? कहते हैं पहले हम आदतें बनाते हैं, फिर आदतें हमें बनाती हैं। ये आदत जो हैं वो असल में डेली की जो हमारी एक्टिविटीज़ है ना, ये आदतों में कन्वर्ट होती हैं। ये आदत बन जाती है। जैसे हम फ़र्ज़ करें, जैसे आप सोचें कि एक्सरसाइज का हमारा शौक़ है, हम रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं। ख़ास तौर पे स्पोर्ट्समैन की मिसाल लीजिए। जो स्पोर्ट्समैन 15 साल 20 साल अपनी स्पोर्ट्स को देते हैं, सारी ज़िंदगी वो एक्सरसाइज को मामूल बना लेते हैं, उनका एक आदत बन जाती है। वो अच्छी आदत है ना, तो फिट रहते हैं। आप इमरान खान की मिसाल देखिए कि बिल्कुल फिट लगते हैं मुझे। उनके जो बाकी जो लोग बैठे होते हैं वो उनके ज़्यादा उम्र के लगते हैं, हालांकि वो उनसे छोटी उम्र के हैं। इमरान खान जो है वो 75 साल के हैं मेरे ख्याल से। तो इस वक्त भी हशाश फिशाश, क्योंकि वो स्पोर्ट्समैन रहे, ग्राउंड में भागने वाले थे, एक्सरसाइज करने वाले थे। आज भी एक्सरसाइज करते ही होंगे नेचुरली, क्योंकि बंदा वो आदतें छोड़ तो नहीं सकता। अगर बुरी या अच्छी आदतें जो हैं वो अपने साथ ही रहती हैं। स्मोकिंग की आदत, इतने हीरे लोग हैं जो अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर रहे हैं। सिगरेट पे सिगरेट लगा लगा के अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर रहे हैं। उनके भी औलाद होंगी, उनके भी प्यारे हैं, उनको उनसे मोहब्बत है नेचुरली, लेकिन बुरी आदत को वो छोड़ नहीं सकते। मैं उस दिन, एक हमारे दोस्त हैं रिजवान साहब, वो उन्होंने सिगरेट छोड़ा, उन्होंने मुझे बताया, तो मैं तो हैरान ही हो गया कि कोई इंसान सिगरेट भी छोड़ सकता है, लेकिन उन्होंने छोड़ दिया। बड़े बाहिम्मत हैं। उनकी मेरे नज़दीक और इज़्ज़त में इजाफा हो गया कि एक बंदे ने एक असूली मौक़िफ़ अख्तियार किया और वो ज़िंदगी में उन्होंने वापस सिगरेट ज्वाइन नहीं किया। तो ये आदतें क्या होती हैं? बेसिकली आदतें असल में ये होती हैं, कहते हैं कि जिस तरह से एक कपड़े की सिलाई वाला धागा होता है ना, ये यहाँ से आदतें शुरू होती हैं। पहले ये इतनी सी चीज़ होती है, उसके बाद हम जब कांस्टेंट वो करते रहते हैं तो फिर ये इतना बड़ा जो रस्सा है ना वो बन जाता है, जिसको बंदा हाथों से नहीं तोड़ सकता। आपने देखा होगा ना, वो जिम के अंदर भी दिखाते हैं वो रस्से को, जो उसके साथ एक्सरसाइज करते हैं। वो इतना बड़ा रस्सा होता है, उसको क्या 10 बंदे खींच के नहीं तोड़ सकते।
اس کے لیے کوئی کٹر چاہیے تو وہ ٹوٹے گا. آپ سوچئے عادت کو بھی کٹر چاہیے ہوگا تو جب وہ عادت ختم ہوگی. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب کہ ہمیں اپنے اوپر انتہائی غور کرنا چاہیے, اپنی اولاد پہ غور کرنا چاہیے کہ کون کون سی عادتوں میں مبتلا ہو رہے ہیں, کیونکہ وہ زندگی بھر ان کے ساتھ رہ جائیں گی. وہ یا تو ان کا روگ بن جائے گا یا ان کے لیے ایک بہترین چیز بن جائے گی. کتابیں پڑھنے کی جو عادت ہے, میرا خود بڑا شوق ہے, اور جن لوگوں کو یہ عادت ہے ان کی جو ٹرانسفارمنگ ہے وہ ہوتی رہتی ہے. وہ مسائل میں الجھتے نہیں ہیں, وہ معاملات سے نکل جاتے ہیں. زندگی میں ہر ایک کے لیے مسئلے آ جاتے ہیں, پرابلم آ جاتے ہیں, فیصلے کرنے پڑتے ہیں, عقل شعور چاہیے ہوتا ہے. تو کتابیں پڑھنے والا جو ہے وہ دنیا بھر کا نالج جو ہے جب وہ اپنے ذہن میں اتار لیتا ہے تو اس کے پاس اس نالج کی بیس کے اوپر تمام حل آ جاتے ہیں. یہ اچھی عادت ہے. یعنی نماز پڑھنے کی عادت, دیکھیں نماز تو بنیادی طور پہ تو ہمارے پہ فرض ہے. میں رات معراج شریف کا واقعہ سنا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج شریف پہ گئے تھے تو وہ 50 نمازیں تھیں, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو ملے, انہوں نے کہا یہ تو بہت زیادہ ہے, کم کرا دیں, جا کے ریکویسٹ کریں. آپ بار بار گئے, نمازیں کم ہوتی رہیں, 40 ہوئیں, 30 ہوئیں, 20 ہوئیں, 15 ہوئیں, 10 ہوئیں, اور فائنلی 5 ہوئیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ جائیں اور یہ بھی کم کر لیں, 5 بھی بہت بھاری ہیں, یہ میری امت بھی نہیں کر پا رہی تھی, آپ کی امت بھی نہیں کرے گی. تو آپ نے کہا مجھے حیا آتی ہے. کیا خوبصورت الفاظ تھے آپ کے. آپ نے کہا مجھے اللہ سے حیا آتی ہے, اب میں اور کم کیا کروں. آپ نے کہا کہ لیکن اللہ نے فرمایا کہ یہ 5 نمازیں ہی ہوں گی لیکن ثواب 50 کا ہوگا. تو وہ میں نے کہا اچھی بات ہے, آپ سے شیئر کر لوں, ٹاپک سے علاوہ ہے. لیکن عادتیں, نماز پڑھنے کی عادت بچوں میں ڈل جائے, ہمیشہ جو ہے نا وہ ذہنی سکون میں رہیں گے, اللہ کی پناہ میں رہیں گے. خصوصی رحمتیں برکتیں نماز پڑھنے والوں کے اوپر اللہ کی آتی ہے, جو 50 نمازوں کا ثواب ہے 5 نمازیں پڑھنے کا. تو یہ تو ابھی ہمیں سمجھ آتی ہے, لیکن اس کا جو حساب ہونا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں معاف فرمائے. کوئی کمی کوتاہی والی نمازیں بھی جو ہماری جو ہے وہ ٹوٹی پھوٹے سجدے قبول ہو جائے. اچھی عادت کی بات کر رہا تھا. نماز پڑھنا بہترین اچھی عادت ہے, باخلاق ہونا بہت اچھی عادت ہے, زندگی میں پروگریسو ہونا بہت زبردست عادت ہے, زندگی میں روز تھوڑا تھوڑا آگے بڑھنا بہت ہی زبردست عادت ہے. یعنی یہ ساری عادتیں, باہر سے ریسٹورنٹ سے کھانا نہ کھانا بہت اچھی عادت ہے, کیونکہ جب بندہ مسائل میں پھنستا ہے تو وہ اتنے پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں کہ اس کی پریشان ہو جاتا ہے کہ وہ ایسی بری عادت میں کیوں مبتلا ہوا. کیونکہ جو لوگ ریسٹورنٹ سے باہر سے کھانا کھاتے ہیں ان کو گھر کا تو پسند ہی نہیں آتا. یہ بھی ایک ٹیسٹ, ایک منہ کا ذائقہ ہی ہو جاتا ہے نا ان کا, ان کو پسند ہی نہیں آتا. پھر لوگوں کو ہارٹ اٹیک, پتہ نہیں بائی پاس, پتہ نہیں کیا کیا کچھ جو ہے نا وہ شوگر. کل ہمارے وہاں بزنس ڈسٹرکٹ میں ہی ہم رات کو بیٹھے ہوئے تھے تو ایک صاحب موٹر سائیکل پہ تھے, وہ گر گئے, پتہ نہیں ان کو کیا شوگر ہائی ہوا یا مرگی تھا کیا تھا. لوگ انفارچونیٹلی مر رہے ہیں بری عادتوں کو اڈاپٹ کر کے. تو ہم کیوں نہ وہ عادتیں اپنائیں کہ جو ہم جس سے ہم زندگی جئیں, خوبصورت زندگی جئیں. اور تیسری اور آخری کہ ہمیں بچت کی عادت جو ہے وہ اپنانی چاہیے. دیکھیے کہتے ہیں کہ سارے لوگ زندگی میں نا سارے لوگ مور اور لیس ایک جتنا پیسہ ہی کماتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ہیں کہ جو بچا پاتے ہیں. یا آپ یوں کہیے کہ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنا پیسہ کماتے ہیں, اس سے فرق پڑتا ہے کہ آپ کتنا بچاتے ہیں اور اس کو انویسٹمنٹس میں لے کے آتے ہیں. اس سے فرق پڑے گا, آپ کی زندگی بہترین ہوگی. تو یہ بنیادی طور پہ. اچھا, پھر یہ بھی نہیں کہ آپ کے پاس بہت پیسہ ہے تو آپ بچانا شروع کریں گے. جب کم پیسے ہیں تب آپ کتنا بچاتے ہیں, تب کتنا پس انداز کرتے ہیں, تب آپ جو ہے نا وہ کیسے اپنے آپ کو کنٹرول کرتے ہیں, اور تب جا کے وہ کنورٹ ہوتا ہے. تو عادت بن جاتی ہے, وہ پھر آپ عادت بن جائے گی. اچھی عادتیں جو ہیں وہ ہمیں اچھا انسان بنا دیں گی, بری عادتیں برا انسان بنا دیں گی. یعنی ہماری اگر کوئی بھی بری عادت ہوگی نا تو وہ ہماری ساری پرسنالٹی کو ڈیمیج کر رہی ہوگی. تو اس لیے اگر ہم اچھی عادات کے ساتھ ہوں گے تو وہ بہترین زندگی ہوگی. تو نمبر 1 یہ تھا کہ ہمیں جو ہے نا اچھے رجحان اپنانے چاہیے, اس طرف جانا چاہیے. نمبر 2 اچھی عادات ہمیں اپنانی چاہیے. اور نمبر 3 سیونگ کی عادت ہمیں ڈالنی چاہیے, سیونگ ہمیں کرنی چاہیے. زندگی میں سیونگ کی بہت اہمیت ہے, قوموں کے لیے بہت اہمیت ہے, انڈیویجول سطح پہ تو اپنی جگہ, قوموں کے لیے بہت اہمیت ہے. ہمارے جو لیوش اخراجات کرنے والے جو میں تو ان کو بہت برا بلا کہتا ہوں, لیکن لوگ مائنڈ بھی کرتے ہیں کیونکہ ان کی کوئی سیاسی وابستگی ہوتی ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر عمران خان بھی فضول خرچی کرے تو وہ بھی غلط ہے. یہ فضول خرچی ہی ہے نا. کہ آپ دیکھیں, کل میں فرنیچر کے لیے گیا ہوا تھا تو وہاں ایک بڑا سا وہ ٹیبل اور کرسیاں اور یہ وہ لگا ہوا تھا, اس کی قیمت شاید کوئی 20 سے 25 لاکھ روپے تھی وہ سیٹ کی نا.
تو میں نے اسے میرے دیکھتے ہی میں نے کیونکہ بیوروکریٹس کے میں جاتا تھا میں نے کہا یار یہ تو بیوروکریٹس والا فرنیچر ہے, یہ ہمیں نہیں چاہیے. اب آپ سوچئے کہ وہ ادھر اس کی ضرورت نہیں ہے لیکن کیونکہ ان کے پاس مال مفت دل بے رحم, وہ ایک بجٹ ہوتا ہے وہ اس پہ مطابق خرچ کرتے ہیں. تو یہ قابل نفرت ہیں یہ لوگ کہ جہاں ملک جو ہے وہ تباہ حال ہے, لوگوں کی جو ہے نا وہ مسائل ہے, اور یہ جو ہے ان کا جو بیٹھنا اٹھنا اور ان کے جو لیوش اخراجات ہیں, گاڑیاں اور پیٹرول اور پتہ نہیں کیا کیا فیسلٹیز ہیں, اور وہ اس قدر بے ہنگم ہیں, اسے نقصان ہوتا ہے ملک کا. تو اس لیے ہمیں چاہے انڈیویجول سطح پہ ہوں چاہے قومی سطح پہ ہوں, بچت ہمیں جو ہے نا وہ بہت کام دیتی ہے. تو یہ 2-3 چیزیں زندگی میں ہمیں بنیادی طور پہ اختیار کرنی چاہیے. پراپرٹی ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.